الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وإخوانه، أما بعد. ناظرين اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام الجھنے میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں، اور میں ہوں آپ کا میزبان عبد الباسط. سیریز کے اس حلقے میں جو ہم آپ کے سامنے موضوع لے کے آئے ہیں، وہ بہت ہی سلگتا ہوا موضوع ہے الحمدللہ، اور بہت بڑا فتنہ ہے میں سمجھتا ہوں. انشاءاللہ العزیز اسی کے تعلق سے آج گفتگو ہوگی. ہمارے شیخ محترم موجود ہیں، جناب حافظ عبدالعظیم عمری مدنی حفظہ اللہ. شیخ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے فلمی کلچر. ہم انشاءاللہ العزیز اس تعلق سے باتیں اپنے شیخ محترم سے سنیں گے. سب سے پہلے میں جاننا چاہوں گا کہ موجودہ فلمی کلچر کو شریعت کس نگاہ سے دیکھتی ہے؟ ان الحمد للہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. موجودة في فلمی کلچر کو شریعت کس نظر سے دیکھتی ہے؟ دیکھیے، فلمی کلچر کیا ہے؟ یہ حقیقت میں شہوتوں کا بازار ہے یہ، جی، اور ایک ایسا کلچر ہے جو انسان کو انسانیت کے دائرے سے نکال کر درندگی اور حیوانیت کے رخ پہ چلاتا ہے. انسانی زندگی سے شرم و حیا کو پوری طرح سے ختم کر کے رکھ دیتا ہے، اور انسان کو اپنے نفس کا غلام اور اپنی شہوتوں کا غلام بناتا ہے. قرآن مجید نے کہا، افرأيت من اتخذ إلهه هواه افأنت تكون عليه وكيلا. اے پیغمبر، جو اپنی خواہشات نفس کا غلام ہو، کیا آپ اس کی ہدایت کے ذمہ دار ہو سکتے ہیں؟ بالکل وہ شخص ہدایت نہیں پا سکتا. دیکھیے، دنیا میں کامیاب زندگی گزارنے کے لیے، آخرت میں کامیابی کے لیے، شریعت نے یہ بنیادی شرط رکھی ہے، انسان نفس کے پیچھے چلنے والا نہ ہو، نفس کو شریعت کے پیچھے چلانے والا ہو، خواہشات کا غلام نہ ہو. جبکہ فلمی کلچر انسان کو پوری طرح سے نفس پرستی اور نفس کی غلامی میں مبتلا کرتا ہے، شہوت پرست بناتا ہے، شہوتوں کا غلام بناتا ہے، اور زندگی گویا کہ بس جنسی انارکی کا نام ہے. زندگی میں جنس کے سوا جیسے کوئی اور چیز ہو ہی نہ، اور عورت کے سوا کوئی اور زندگی میں مقصد نہ ہو، یہ فلمی کلچر ہے جس نے نعوذ باللہ دنیا کے ماحول کو اس طرح بگاڑ رکھا ہے کہ ایک شرم و حیا رکھنے والا شخص آج حیران و ششدر ہو کے دیکھ رہا ہے کہ انسان انسانیت کے دائرے سے نکل کر حیوانیت کا کیسا ننگا ناچ گلی گلی جو ہے ناچ رہا ہے. شیخ، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ فلموں سے فائدے بھی تو حاصل ہوتے ہیں، بہت ساری نصیحتیں مل جاتی ہیں. بعض فلمیں سوشل موضوعات پر، سماجی موضوعات کو لے کر بنائی جاتی ہیں، تو کہتے ہیں اسے فائدے بھی ہوتے ہیں، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ ہاں، کہتے ہیں وہ لوگ جو یعنی فلمی کلچر سے جن لوگوں کا تعلق ہے، وہ اپنے موقف کی تائید میں بات کہتے ہیں کہ اس میں بہت سارے فائدے بھی ہیں. اس سے ہمیں بھی انکار نہیں، جی، کہ اس میں بہت سارے فائدے بھی ہیں، مگر آپ یہ بتائیے کہ اس فلمی کلچر سے انسانی سماج اور انسانی سوسائٹی کو فائدے زیادہ حاصل ہو رہے ہیں یا نقصانات؟ بے شک نقصانات، نقصانات ہی زیادہ، فائدوں کا پہلو بہت کم ہے. تو یہاں وہی بات ہو گئی جو بات کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شراب اور جوئے کے سلسلے میں کہی. لوگوں نے یہی کہا کہ شراب اور جوئے میں کچھ فائدے بھی تو ہیں. شرابی جب شراب پیتا ہے، طبیعت میں نشاط آتا ہے، جی ہاں، ایک طرح کی طاقت وہ محسوس کرتا ہے، اس میں بھی کچھ فائدے لوگ محسوس کرتے تھے. تو قرآن مجید نے کہا، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واثمہما اکبر من نفعہما. تاکہ لوگ آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں، اے پیغمبر، آپ ان سے کہہ دیجئے اس میں لوگوں کے لیے نقصانات بھی ہیں، فائدے بھی ہیں، لیکن نقصانات کا پہلو زیادہ ہے. جی، اس لیے کہا کہ نقصانات کا پہلو زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ فائدہ نہیں چاہیے جو اس کے اندر رکھا گیا ہے. بے شک،
تو لہذا فلموں سے جزوی طور پر کچھ فائدہ ہوتا ہو ضرور، لیکن نعوذ باللہ ہم کسی صورت اس کو ناجائز کہہ سکتے ہیں ان فائدوں کی وجہ سے، کیونکہ وہ فائدے تو بہت کم ہیں، فائدوں کے مقابلے میں نقصان کا پہلو زیادہ ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں انسانیت کس طرح اس فلمی کلچر کی زد میں آ کر انسانیت سے عاری ہو رہی ہے۔ بالکل، تو کیا وہ دینی و اخلاقی نقصانات ہیں جو انسان کی زندگی پہ مرتب ہوتے ہیں ان فلموں کی وجہ سے؟ دینی ناحیے سے، اخلاقی ناحیے سے کیا نقصانات ہیں جو انسانی زندگی پر مرتب ہو رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا اعتقادی ناحیے سے، عقدی نقطۂ نظر سے اگر آپ دیکھیں گے تو اس فلمی کلچر کی وجہ سے انسان مذہب بیزار ہو رہا ہے، دین بیزاری اس کے اندر آ رہی ہے۔ آپ دیکھیے فلموں میں جو کلچر پیش کیا جاتا ہے وہ وحدت ادیان کا کلچر ہے۔ جی، وحدت ادیان کا، وحدت ادیان کا کلچر ہے، سارے دین صحیح ہیں، سارے مذہب صحیح ہیں، یہ سب الگ الگ راستے ہیں اور سب کی منزل ایک ہے، جنت۔ جی، سارے مذاہب جنت تک لے جانے والے ہیں، تو لہٰذا کوئی مسلم، کوئی یہودی، کوئی کرسچن، کوئی سکھ، کوئی بدھسٹ، کوئی جین، سب اپنی اپنی جگہ رہیں، یہ دین و مذہب کا اختلاف کوئی معنی نہیں رکھتا ہے، انسان انسان سب برابر ہیں، انسان انسان کے ساتھ برابر ہے۔ جی، اور یہی وجہ ہے آپ دیکھیں گے فلمی دنیا سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں ان میں آپ یہ بہت دیکھیں گے، مسلمان ہے ہندو عورت سے شادی کیا ہوا ہے، جی، یا مسلمان عورت ہے اس کا شوہر جو ہے غیر مسلم ہے، جی، ان کے نزدیک دین و مذہب کی تفریق کوئی معنی ہی نہیں رکھتی۔ تو غیر شعوری طور پر ان فلموں کے ذریعے سے انسان کو وحدت ادھیان کی دعوت دی جا رہی ہوئی ہے کہ سارے مذاہب یہ الگ الگ راستے ہیں، سب کی منزل ایک ہے، بے شک، اور انسان کو غیر شعوری طور پر باقاعدہ مذہب بیزار بنایا جا رہا ہے، دین بیزار بنایا جا رہا ہے، اور اسلام کی پابندی اور دین کی پابندی کو اس حیثیت سے پیش کیا جاتا ہے فلموں میں کہ یہ تشدد ہے، یہ انتہا پسندی ہے، یہ فلاح ہیں، پچھڑے پن کی علامت ہے، ہاں جی، یہ دقیانوسیت ہے، اس طرح سے پیش کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو شخص فلمی کلچر سے متاثر ہے وہ ایک حصے سے دین بیزار ہو جاتا ہے۔ بالکل۔ دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے ان فلموں کی وجہ سے، اخلاقی ناحیے سے، انسان کے اندر سے حیا ختم ہو جاتی ہے، شرم و حیا۔ یہ شرم و حیا بہت بڑی نعمت ہے، اور انسان کی فطری پہچان ہے شرم و حیا۔ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرم و حیا سے بہت خیر حاصل ہوتا ہے، اور پھر ایک حدیث میں آپ نے فرمایا بخاری شریف کی، ان مما ادرک الناس من کلام النبوۃ الاولی اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، کہ پچھلے پیغمبروں کی جو باتیں اس دنیا میں باقی رہ گئی ہیں اس میں سے ایک بات یہ بھی کہ اگر تمہارے اندر شرم و حیا نہ ہو تو جو چاہے کر گزرو۔ فلمی کلچر نے شرم و حیا کو پوری طرح سے لوگوں کے دلوں سے ختم کر کے رکھ دیا۔ آج ایک باپ اپنی نوجوان لڑکی کے ساتھ بیٹھ کر گندی فلمیں دیکھتے ہوئے آر محسوس نہیں کرتا، ایک ماں اپنے نوجوان بیٹے کے ساتھ بیٹھ کر گندے مناظر دیکھنے میں آر محسوس نہیں کرتی، اور اس فلمی کلچر نے عورت کو تو بس ایک جنسی حیوان بنا رکھا ہے، ایک جنسی حیوان ہے، جی، اور عورت برہنہ ہو گئی، عورت برہنہ ہو گئی، نعوذ باللہ، کن الفاظ میں ہم کہیں، حیا سے عاری ہو کر عورت اس طرح سے برہنہ ہو گئی کہ اس کا وقار، اس کی عزت، اس کا مقام، اس کا مرتبہ سب ختم ہو گیا، جیسے کہ وہ بس مرد کی شہوت کو مٹانے والا ایک جنسی حیوان ہو۔ شرم و حیا جاتی رہی، اور اسی کے ساتھ ساتھ ان فلموں کا ایک نقصان یہ بھی ہوا اور ہو رہا ہے کہ آج معاشرے میں جرائم کی جو کثرت ہے، بالکل، قانون بھی جرائم کی روک تھام میں پوری طرح سے ناکام ہے، یہ جرائم کی کثرت کا ذمہ دار بھی یہ فلمی کلچر ہے، اس لیے کہ فلمیں انسان کو سکھاتی ہیں کہ کون سا جرم کیسے کرنا چاہیے۔ جی، اگر کسی سے تمہاری دشمنی ہے، اس کا مرڈر کرنا ہے، تو مرڈر کرنے کے کیا کیا راستے ہو سکتی ہیں فلمیں آپ کو سکھاتی ہیں، کسی سے کچھ چرانا ہے کہیں سے، چوری کے کیا کیا راستے ہو سکتے ہیں فلمیں سکھاتی ہیں، شواہد کو کیسے مٹایا جائے، گواہیوں کو کیسے مٹایا جائے فلمیں سکھاتی ہیں،
किसी को धोखा देना है, धोखा देने के क्या क्या रास्ते हैं फिल्में सिखाती हैं। जी हाँ, किसी लड़की को हासिल करना है, किसी लड़की को पाना है, किन किन रास्तों से आप पा सकते हैं फिल्में सिखाती हैं। जराइम जो बढ़ रहे हैं दिन ब दिन, फिल्मी कल्चर इसका जिम्मेदार है। बेशक और इन जराइम में खुसूसन खुदकुशी का जो रुझान, बात बात पे खुदकुशी करना, बात बात पे खुदकुशी करना, इसका जिम्मेदार भी फिल्मी कल्चर है। जी बेशक तो इस तरह ये फिल्मी कल्चर हमारी दीनदारी के लिए, हमारे ईमान के लिए, हमारे अकीदे के लिए, हमारे नौजवानों और हमारी जवानी के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बना हुआ है। और आप देखिए, नऊज़ बिल्ला, हमारा जो न्यू जनरेशन है, नौजवान नस्ल है, लड़के हों या लड़कियां, उनके अंदर बाकायदा एक बात मशहूर होती है कि मैं किस हीरो का फैन हूं। जी लड़कियां हो तो कहते मैं फलां की फैन हूं, लड़के हों तो कहते मैं फलां की फैन हूं। और बेहया लड़कियां जो मर्दों की फैन होती हैं, जी जी हाँ, और बेहया लड़के औरतों की फैन होते हैं आपस में, मैं तू फलां का फैन है, मैं फलां का फैन हूं। नऊज बिल्ला, आज हमारी नौजवान नस्लों के जहन में, उनके तस्वुरात में, उनके ख्यालात में यही फिल्मी अदाकार हैं, जी बिल्कुल यही फिल्मी अदाकार है। बिल्कुल और अमलन उन्हीं को आइडियल बनाकर चल रहा है हमारा न्यू जनरेशन, और उन्हीं को आइडियल मानकर चल रहे हैं हमारे नौजवान, वो लड़के बिल्कुल हों कि लड़कियां। शेख, मैं यहाँ पे एक छोटा सा वक्फ़ा लेता हूँ। वक्फ़े के बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिल्मी कल्चर के ताल्लुक से गुफ्तगू होगी। कहीं जाइएगा नहीं, मैं जल्द हाज़िर हूँगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मैं शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी और आप देख रहे हैं पीस टीवी उर्दू। He faces. He listens. My question is about the beard, about Imam Mahdi. What are the people believing? He answers. So number one is the help of Allah. He satisfies in the light of glorious Quran and authentic Hadith. If Allah helps you, believe me, you have to get success. Catch Dr. Zakir. Then we have the next call, please. To get convincing and valid answers in Dial Dr. Zakir. Aaj raat 8 baje aur dobara subah 10 baje India mein. Peace TV Urdu par. मुकम्मल रास्ता है, रास्ता है। ये अंधेरों से हिफाजत का, हिफाजत का, जमाने को मिला तोहफा, नबूवत और रिसालत का। अल्लाह ताला नबियों पर वही करता है और नबी आकर दुनिया को बताते हैं। जब जब हुक्म इलाही को दरकिनार किया गया, जब जब बुराइयां अच्छाइयों पर हावी हुई, ये अल्लाह कौन है और इस कायनात में इंसान का क्या किरदार होना चाहिए। जब जब शिर्क और बुत परस्ती आम हुई, तब तब अल्लाह ने भेजे पैगंबर। किताब लेकर आते हैं, शरीयत लेकर आते हैं, कानून लेकर आते हैं, हिदायत लेकर आते हैं। शेख खलीलुर रहमान चिश्ती। नबी हो या रसूल हो, वो खालिक कायनात का सरकारी तर्जुमान होता, ताकि हो सके शैतान के शिकंजे से बंदों की हिफाजत, नबूवत और रिसालत। हर जुमेरात रात 7:30 बजे और दोबारा सुबह 10:30 बजे इंडिया में पीस टीवी उर्दू पर। ذلك الكتاب لا ريب فيه للمتقين قرآن حکیم اللہ رب العزت کا آخری اور مکمل کلام جو اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا اللہ رب العزت نے بارہا اہل ایمان کو مخاطب فرما کر اپنے کلام میں اہم ہدایات عطا فرمائی ہیں ان ہدایات کا جاننا تمام اہل ایمان کے لیے انتہائی ضروری ہے
آئیے اس موضوع پر دیکھیے ہمارا پروگرام اللہ کا پیغام مومنوں کے نام، صرف پیس ٹی وی اردو پر۔ سمجھیے کیا ہیں وہ احکامات ہم پر لازم ہے جن کا احترام۔ اللہ کا پیغام مومنوں کے نام، اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ وقفے پہ جانے سے پہلے ہمارا جو موضوع گفتگو ہے وہ ہے فلمی کلچر۔ اب ہم آگے شیخ محترم سے جاننا چاہتے ہیں کہ فلموں میں جو گانے ہوتے ہیں انہیں شریعت کس نظر سے دیکھتی ہے؟ جی ہاں، جیسے بریک سے قبل ہماری گفتگو ہو رہی تھی اور فلمی دنیا کے جو نقصانات ہمارے ایمان، عقیدے، اخلاق، عمل اور کردار پر ہو رہے ہیں ان کے حوالے سے بتا رہے تھے، تو یہ خود ایک مستقل پہلو ہے گانوں کا، فلمی گانوں کا، کہ ہمارے ایمان اور عقیدے کے لیے یہ فلمی گانے اور خصوصاً ہماری نوجوان نسل کے لیے یہ فلمی گانے بہت بڑا مسئلہ ہے۔ سب سے پہلے ہم آپ کو بتا دیں، یہ گانا بجانا شرعاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قیامت کی نشانی قرار دیا تھا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف کی حدیث میں فرمایا تھا، پیشین گوئی فرمائی تھی کہ لَيَكُونَنَّ فِي أُمَّتِي أَقْوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ الْخَزَّ وَالْحَرِيرَ وَالْمَعَازِفَ، جی میری امت میں ایسے لوگ ضرور پیدا ہونے والے ہیں، پیشین گوئی ہے جی، اور وہ پیدا ہو چکے ہم دیکھ رہے ہیں۔ میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو اپنے حق میں ریشم کو حلال کر لیں گے، شراب کو حلال کر لیں گے اور شراب کے نام بدل بدل کر اسے پئیں گے۔ اور آپ نے فرمایا معازف، معازف کہتے ہیں موسیقی کے آلات، میوزک کے آلات۔ فرمایا میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو موسیقی اور میوزک کو حلال کر لیں گے۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں گانے کو سننے والے اتنا مزہ لے کے سنتے ہیں، اتنی لذت سے سنتے ہیں، اتنے فخر سے سنتے ہیں جیسے کہ وہ کوئی بہت اچھا کام کر رہے ہو۔ تو یہ بالکل حلال کرنے کی مانند ہوا، یہ بالکل جی ہاں، نعوذ باللہ۔ اور ان گانوں کے اندر بہت ساری شریع مخالفتیں، ایک تو ان گانوں کے اندر جو معنی اور مفاہیم، جو میسیجز ہوتے ہیں وہ قدرت پر اعتراض، جی اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں گستاخیاں، کسی عورت کی خوبیوں کو ذکر کرنے کے لیے کسی عورت کے محاسن، اس کے حسن و جمال کا نقشہ کھینچتے ہوئے اللہ کی قدرت پر اعتراض اور اللہ کی قدرت پر سوالات اٹھانا اور ایسی باتیں کرنا نعوذ باللہ، جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اندر نعوذ باللہ کیا کہیں، یعنی کمزوری، بے شک قدرت کمزور ہے، اس طرح کی بہت ساری گستاخیاں اللہ کو چیلنج کیا جاتا ہے۔ ہاں بالکل بالکل، ایک تو یہ ہوتا ہے، دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ جو اریانیت ان اشعار میں ہوتی ہے، دل کے اندر پوشیدہ جذبات ایک شوہر کے بیوی کے حق میں ہونا ہے، ان سارے جذبات کا برملا ایسے اعلان ہوتا ہے نعوذ باللہ، حیا سر پیٹتی ہے، بالکل بالکل۔ اور خصوصاً آپ دیکھیں گے کہ عورت کی آواز گانوں میں کیا ہوتا ہے، مرد کی آواز میں بھی آتے ہیں گانے اور عورتوں کی آواز میں بھی۔ عورت کی آواز کے سلسلے میں بتائیے شریعت نے ہمیں کیا تعلیم دی ہے؟ عورت کی آواز کے سلسلے میں شریعت نے ہم سے یہ کہا ہے کہ اگر، سب سے پہلے تو عورت سے بات تو نہیں کرنی چاہیے، اجنبی عورت سے کیا کہا، اجنبی عورت سے اگر کبھی زندگی میں بات کرنے کی ضرورت پیش آ جائے تو کہا کہ بات ہو سکتی ہے، لیکن اجنبی مردوں سے بات کرتے ہوئے عورت کو کیا حکم ہے؟ عورت کو حکم ہے فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الاولى وقمن الصلاة واتين الزكاة۔ قرآن نے کہا کہ اگر اجنبی مردوں سے بات کرنے کا موقع ہو جائے تو نرم لہجے میں بولنا نہیں، جی نرم لہجے میں بات کرنا نہیں، بلکہ عورت کیا کرے گی، ذرا سخت لہجے میں بات کرے گی۔ کیوں؟ اگر وہ اپنی فطری آواز میں بات کرے گی تو قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ مرد کے دل میں شیطان وسوسے ڈال سکتا ہے کہ اس کی آواز اتنی اچھی ہے تو وہ کتنی اچھی ہوگی، جی نعوذ باللہ، بالکل یہ فطری بات ہے۔ کہا فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، کہ
نرم لہجے میں نہ بولا کرو، نرم لہجے میں نہ بات کرو کہ جس کے دل میں مرض عشق ہے، عشق کا روگ ہے، وہ کہیں تم سے امید نہ لگا لے۔ کتنی بڑی بات ہے، دیکھیے۔ بے شک سوچیے کہ جب عورت اجنبی مرد سے بات چیت میں اپنی فطری آواز اور فطری لہجے سے بات نہیں کر سکتی، تو یہ باقاعدہ گانے کا انداز، موسیقی کا انداز، اور وہ بھی اس میں حیا سوز اشعار، جی سوچئے کہ کہاں تک یہ چیز جائز ہوگی۔ کیونکہ گانا ایک ایسی چیز ہے، اس میں مرد کی آواز میں خود اتنی کشش پیدا ہو جاتی ہے، گانے والا مرد ہو تو اس کی آواز پرکشش بن جاتی ہے، عورت کی آواز میں نتیجہ کیا ہوتا ہے جانتے ہیں؟ غیر شعوری طور پر وہ تھوڑی دیر کے لیے فلم دیکھتا ہوگا، لیکن وہ جو آواز، وہ آواز مہینوں تک گونج رہی ہوتی ہے۔ جی جی، مہینوں تک نہیں، سالوں تک۔ آپ کہتے ہوئے سنیں گے کسی کسی نوجوان کو، اس فلم میں جو فلاں گانا میں نے سنا تھا، آج تک تصور کرتا ہوں تو وہ آواز گونجتی نظر آتی ہے، پورا منظر آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے، پورا منظر آنکھوں کے سامنے۔ تو میں ہماری نوجوان نسل کو، جو نعوذ باللہ اپنے موبائل میں گانے رکھتی ہے اور جب تک کوئی گانا نہیں سن لیتے نیند نہیں آتی بستر پر، اللہ سے ڈرو، نصیحت کرتا ہوں، اللہ سے ڈرو۔ جو لوگ اس کے عادی ہوتے ہیں، وہ کہیں بھی ہوں، ہمیشہ ان کی زبان پر یہی گانے ہی ہوتے ہیں، گنگناتے ہوئے آپ بالکل پائیں گے، بالکل کبھی بھی آپ قرآن کی تلاوت یا اس طرح کے ذکر و بالکل اذکار، میں وہی کہنے جا رہا تھا، بالکل صحیح بات ہے کہ جو گانے کے عادی ہوتے ہیں، اس کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ قرآن مجید سننے اور قرآن مجید پڑھنے کی لذت کا احساس ختم ہو جاتا ہے۔ بے شک، اور واللہ یعنی گانوں کی محبت اور قرآن کی محبت، یہ دونوں چیزیں ایک دل میں جمع ہو سکتی۔ جس دل میں گانوں کی محبت آ گئی، اس دل میں قرآن، جو اللہ کا پاک کلام ہے، وہ ان گندے گانوں کے ساتھ ایک دل میں جمع نہیں ہو سکتا، وہ نکل جاتا، اس کی عظمت جاتی رہتی ہے۔ ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، قرآن کا اولئک لهم عذاب مهین، رسوا کن عذاب ہے۔ قرآن کے مقابلے میں لہو الحدیث کو نظر بن حارث لایا کرتا تھا، جی قرآن کے مقابلے میں قصوں کو، واقعات کو، بادشاہوں کے، اور آج قرآن کے مقابلے میں ہمارا نیو جنریشن یہ گانوں کو لاتا، اور جو شخص بھی گانوں کا عادی ہے، واللہ نہ اسے قرآن پڑھنے میں مزہ آئے گا، نہ قرآن سننے میں مزہ آئے گا، اور نہ ہی تلاوت کی جانب اس کے اندر رجحان ہی پیدا ہوگا، بالکل نہیں۔ جی یہ کتنا بڑا عذاب ہے، کتنی بڑی محرومی ہے کہ اللہ کے کلام کی محبت کسی کے دل سے جاتے رہے، اللہ کے کلام سے شغف اس کا نہ ہو، نہ اسے تلاوت سننے میں مزہ آئے، نہ قرآن پڑھنے میں مزہ آئے، کتنی بڑی محرومی ہے۔ بالکل بالکل۔ اور یہ گانے بھی انسان کے دل میں سوائے حسرت کے اور کچھ نہیں پیدا کرتے، یہ فلمیں بھی سوائے حسرت کے اور کچھ پیدا نہیں کرتے۔ فلم میں زندگی جتنی حسین دکھائی جاتی ہے، انسان عملاً اس زندگی کو تلاش کرتا ہے، پریکٹیکلی ظاہر بات ہے ویسی زندگی تو نہیں ملتی، اپنے گھر سے بیزار ہو جاتے ہیں لوگ، بالکل بیویوں سے بیزار ہو جاتے ہیں۔ بالکل، فلم میں جو دلہنیں دکھائی جاتی ہیں، وہ چاہتا ہے کہ میری بیوی بھی اسی معیار کی ہو، ملتی تو نہیں وہ، بالکل مایوسی۔ دیکھیں گے آپ، جو لوگ فلمی دنیا سے تعلق رکھتے ہیں وہ مایوسی کا شکار ہوتے ہیں اور ہمیشہ حسرتوں کا شکار رہتے ہیں، امید نہیں ہوتی ان کی زندگی میں، حوصلہ نہیں ہوتا ان کی زندگی میں، وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہمت ہار چکے ہوتے ہیں اور نفسیاتی طور پر شکست کھائے ہوئے انسان ہوتے ہیں، جو ہمیشہ نفسیاتی دباؤ میں اور ٹینشنوں میں جینے والے۔ بے شک، جزاک اللہ خیرن۔ ناظرین کرام، الحمدللہ شیخ محترم نے فلمی کلچر کے تعلق سے ہمیں جو نقصانات پہنچ رہے ہیں اس سے آگاہ کیا، ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو کتاب و سنت سے جوڑیں۔ الحمدللہ کتاب و سنت میں وہ ساری چیزیں آپ کو ملیں گی جو آپ چاہتے ہیں، صحابہ کی زندگیاں، سلف صالحین کی زندگیاں، انبیاء و رسول کی زندگیاں، آپ کو ایسے ایسے واقعات ملیں گے جس کو پڑھ کر اور سن کر آپ کے اندر حوصلہ آئے گا، آپ کے اندر قوت آئے گی۔ باقی یہ چیزیں آپ کو حقیقت کا کوئی سبق نہیں دیتی ہیں، بلکہ آپ کو ایک ایسی دنیا میں جینے کا عادی بناتی ہیں جس کا حقیقت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو کتاب و سنت کی طرف پلٹائیں اور کتاب و سنت میں ہم سکون حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ الہ العالمین تو قرآن پاک کو، اپنی کتاب کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔